www.attableek.com, the reviver of iman. एक कुरान पाक की फजीलत और हामिलीन कुरान पाक की फजीलत और मनकबत पर एक मंजूम कलाम समाअत करते हैं। हम दावत देते हैं तैयब झारखंडी को। रहो कुरान की बातें।
قرآن میں تطہیر رسائل بھی ہے موجود, قرآن میں لطائف و فضائل بھی ہے موجود, قرآن میں احکام و مسائل بھی ہے موجود, قرآن میں جینے کے مسائل بھی ہے موجود, اور سرکار دو عالم کے شمائل بھی ہے موجود, قرآن میں بزرگوں کے خصائل بھی ہے موجود, قرآن میں در اصل بڑی شان کی باتیں. اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں. افسوس اگر بھول گیا ہے یہ مسلمان, ارشاد نبی خیرکم من علم قرآن, دس نیکیاں ہر حرف پہ پاتا ہے مسلمان, یوں قابل صدر عشق ہے ہر حامل قرآن, ہر قاری قرآن کے ہے اللہ قدردان, ہر کوچہ و بازار میں محسن کا ہے اعلان, ہو کاش سبھی ہونٹوں پہ قرآن کی باتیں. اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں, قرآن